فخر ننکانہ صاحب سابق مشیر خادم اعلیٰ پنجاب جوائنٹ سیکرٹری مسلم لیگ نون پنجاب الحاج رانا محمد ارشد صاحب کی میاں محمد نواز شریف سے ملاقات پاکستان میں سیاست اور آئندہ پارٹی لائحہ عمل پر گفتگو کیے اس موقع پر مسلم لیگی رہنما عطا اللہ تارڑ ذیشان رفیق رانا ارشد چودھری لال حسین سینیٹر اسحاق ڈار صاحب اور عابد شیر علی بھی موجود تھے۔